نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن دین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں۔ اگر آپ نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو روز میری ویڈیوز مل سکیں اور نوٹیفیکیشن میں آپ کو اچھے اچھے وظائف موصول ہوتے رہیں۔ آج کا وظیفہ، جیسے کہ آپ نے ٹائٹل میں دیکھ لیا کہ ماہ شعبان ہے، اور ماہ شعبان کا جو ہے وظیفہ آپ نے کرنا ہے۔ اس رات جو ہے بہت ہی بابرکت رات ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کون نہیں حاصل کرنا چاہتا؟ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے تاکہ ہمیں جنت میں بآسانی داخل کر دیا جائے۔ تو رسول پاک کی شفاعت کس طرح حاصل ہوگی؟ یہ تو سب کو معلوم ہے کہ ہر جمعے کو درود شریف پڑھنا افضل ہے اور اس میں رسول پاک کی شفاعت عطا کرتی۔ لیکن آج کی رات کے لیے بھی میں بہت ہی اچھا وظیفہ لے کر آئی ہوں، جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ماہ شعبان العظم میں جو کوئی 3000 مرتبہ درود شریف پڑھ کر مجھ کو بخشے گا، روز حشر اس کی شفاعت کرنی مجھ پر واجب ہو جائے گی۔ یعنی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں اس کا نام جب نقش ہو جائے گا تو آپ دیکھیں پھر اس کی شفاعت کیوں نہیں ہوگی۔ رسول پاک خود اپنے اوپر واجب قرار دے رہے ہیں کہ میں ایسے شخص کی شفاعت کروں گا جو اس رات جو ہے مجھ پر درود پاک پڑے گا۔ اب درود پاک یہ ذہن میں آتا ہے کہ کون سا پڑھیں، تو آپ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں، سب سے چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں، بڑا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ نے تعداد مکمل کرنی ہے اور درود شریف کو پورا پڑھنا ہے۔ جتنی تعداد میں نے آپ کو بتائی ہے اتنی ہی پڑھنی ہے، کم نہیں کرنا آپ نے، زیادہ پڑھنا تو زیادہ بہتر ہے۔ جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ ایک سبحان اللہ پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ عالم اکرام فرماتے ہیں، میں نے کچھ گفتگو کی تھی ان کے ساتھ، انہوں نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے کہ صرف 10 نیکیاں ملے، زیادہ ہی ملتی ہیں، کوئی حساب نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی نیکیوں کا۔ اللہ تعالیٰ جو ہے گن گن کر انسان کو نہیں دیتا، لیکن انسان جو ہے گن گن کر اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ کا نام اور وظائف بھیجتا ہے۔ تو آپ نے جو ہے تعداد کو کم نہیں کرنا، زیادہ ہی کرنا تو بہتر ہے۔ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اور رسول پاک سے دعا کرنی، شفاعت کی دعا کرنی، اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، اور وسیلہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دینا ہے۔ تو دعا کہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کی شفاعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود فرمائے اور آپ لوگوں کو جنت میں داخل ہونے کا ایک سرٹیفکیٹ مل جائے۔ تو آپ بھی کمنٹس میں آمین لکھ دیا کریں، اللہ پاک آپ کی دعاؤں کے صدقے سے میری دعائیں بھی قبول کر لے۔ ہو سکتا ہے کہ جو لوگ آمین لکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی نیت کو جان کر ان کی تمام دعائیں قبول کر لے۔ تو آپ نے جو ہے دعاؤں کا ہاتھ نہیں چھوڑنا، اس کو ہمیشہ تھامے رکھنا ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور قرآن دین کو اجازت دیجیے۔ اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو لے کر پھر حاضر ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔